محرم کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل الصیام بعد الصیام رمضان شہر اللہ المحرم، رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والی روزہ محرم الحرم کا روزہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والے روزے محرم کے روزے کو قرار دیا ہے۔